धर्म प्रेमी सज्जनों तथा विश्ववासियों, हमारे भारतवर्ष में इस समय एक महत्वपूर्ण बात छिड़ी हुई है और वो है अज़ान को लेकर के। पिछले दिनों आप लोगों ने देखा सुना, सोनू निगम जी ने, जो एक फिल्म कलाकार हैं, गायक हैं, उन्होंने इस अज़ान पर आपत्ति की थी और उस आपत्ति को लेकर के अभी इलाहाबाद विश्वविद्यालय के उपकुलपति मोहतरमा जी ने इस पर आपत्ति की और प्रशासन तक उन्होंने अपनी बात को पहुंचाई। इस पर मैं बोला भी था, लिखा भी था। आज मैं दो टुक में ये बताना चाहता हूँ कि इस्लाम वालों की मान्यता जो है, कुरान की जो मान्यता है, ये अज़ान सही अर्थों में ये इस्लाम के ख़िलाफ़ है, क्योंकि कुरान में अल्लाह ने ज़िक्र फरमाया है, वअमुरु अहलक बिस्सलाति फस्तबिर अलैहा ला नस्अलुका रिज़्क़ा नहनु नर्ज़ुकुका वल आक़िबतु लित्तक़वा। कुरान में अल्लाह ने ज़िक्र फरमाया है मुसलमानों के लिए कि वअमुरु अहलक बिस्सलात, कि तुम खुद एहतमाम करो नमाज की और अपनों में शब्द पर ध्यान देना, अपनों में यानी जिसको एगाना बिगाना कहा जाता है, रिश्तेदार कहा जाता है, जिन्हें खून का रिश्ता बताया जाता है, जिन्हें पड़ोसी बताया जाता है, जो इस्लाम के मानने वाले हैं, उन्हें भी नमाज की ताकीद करो। यहाँ जो तबलीग जमात वाले दूर दराज में जाते हैं बिस्तर बांध करके, 3 दिन 10 दिन और 40 दिन चिल्ला लगाते हैं, अल्लाह ने इसकी चर्चा नहीं की। घर से बाहर जाने के लिए नहीं बोला, यहाँ खुद अपने लिए कहा है कि तुम खुद एहतमाम करो नमाज की, खुद नमाज पढ़ो और अपने रिश्तेदारों को, मिलने जुलने वालों को नमाज की ताकीद करो और ख़ुद फ़िक्र न करो रोज़ी की, यानी रोज़ी के लिए अल्लाह ने फ़िक्र करने के लिए मुसलमानों को मना किया है कि रोज़ी देने वाला मैं हूँ। लेकिन मुझे लगा कि इस्लाम के मानने वाले लोग जो कुरान के लिए दम भरते हैं, अभी वसीम रिजवी के ख़िलाफ़ में कई लोगों ने वीडियो बना करके दिया है, वो सब जाहिल लोग हैं, मूर्ख लोग हैं। वो कह रहे हैं कि उस समय की बात थी, उस समय की बात थी तो अब की बात नहीं है, तो अब उसको क्यों ढो रहा है? कम कर दे, वज़न हल्का हो जाएगा, ख़रीदने में भी लोगों को आसानी होगी। तो यहाँ अल्लाह ने कहा कि तुम खुद नमाज की एहतमाम करो, अपनी एगाना बिगाना अपने लोगों में नमाज की ताकीद करो, तुम रोज़ी की चिंता न करो, रोज़ी देने वाला मैं हूँ। अब इसी एक बात पर चिंतन और विचार करें कि मुसलमानों को अगर ख़ुद नमाज पढ़ना है और नमाज पढ़ने के लिए लोगों को ताकीद करनी है, तो मस्जिद के ऊपर माइक लगा करके चिल्लाने की क्या बात है? घर घर में जा कर के सुबह सवेरे उठाना चाहिए था। अगर फजर की नमाज के लिए ही बुलाएंगे तो फजर की नमाज के लिए घर घर में जा कर के लोगों को बुलाना था, अपनों को बुलाना था, रिश्तेदारों को बुलाना था, इस्लाम के मानने वालों को बुलाना था, इस्लाम के साथ ताल्लुक़ रखने वालों को बुलाना था। इतने ऊपर में माइक लगा करके दूर दूर तक आवाज़ पहुंचाने की क्या बात थी? ये साजिश है इस्लाम वालों की। और इसके बावजूद भी इस्लाम वाले कहते हैं कि मज़हब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना। ये कोरा झूठ है। मज़हब ही सिखाता है आपस में बैर रखना, जो इसी तरीके से आज अज़ान के माध्यम से लोगों को परेशान की जा रही है। अब फजर के जो अज़ान है वो प्रायः एक ही समय में सभी मस्जिदों से ये आवाज़ निकलती है, तो
تو سبھی مسجدوں سے اگر یہ آواز نکلے تو شہر میں کوہرام مچنا سوابھاوک ہے کہ نہیں ہے؟ ایک ہی سمے میں اتنے لوگ اگر چلائیں پکاریں اس طریقے سے تو شہر میں کوہرام مچنا بالکل سوابھاوک ہے۔ اس لیے یہ قرآن کا بھی نیم نہیں ہے، اللہ کا بھی حکم نہیں ہے کہ اس طریقے سے تم چلاؤ۔ تم اگر نماز کی اہتمام کرتے ہو، خود نماز پڑھتے ہو، اوروں کو نماز کے لیے تاکید کرتے ہو، اوروں کے لیے بھی، دوسروں کے لیے بات نہیں ہے، کیول اسلام والوں کی بات ہے یا اپنے اگانا بگانا والوں کی بات ہے۔ تو جب اگانا بگانا والوں کی نماز کے لیے تم تاکید کرتے ہو، تاکید کرو گے تو تم اپنے گھر سے نکل کر کے صبح سویرے ان مسلمانوں کے گھر میں جاؤ، ان مسلمانوں کے گھر میں جا کر کے آواز لگاؤ کہ بھائی اذان نماز کا سمے ہو رہا ہے، آؤ نماز کے لیے۔ وہاں بولو حی علی الصلاح، حی علی الفلاح، گھر گھر میں جا کر کے یہ آواز لگاؤ، آؤ نماز کے لیے، آؤ کامیابی کی طرف۔ اور یہ بھی بول دو اس فجر کے وقت میں ان کے گھر میں دروازے میں جا کر کے یہ بھی بولو الصلاۃ خیر من النوم، نیند سے افضل ہے نماز، نیند سے جاگو۔ ان لوگوں کو تو نیند سے جگانے والی بات ہے، اس کے باوجود بھی مائک بجا کر کے، مائک لگا کر کے دور دور تک آواز پہنچانا، یہ سراسر اسلام کے بھی ورودھ ہے، اسلام کے خلاف ہے۔ اور جہاں تک بات نماز کی اور اسلام کی ہے تو اللہ نے تو مسلمانوں کو یہ صاف شبدوں میں قرآن میں فرما دیا کہ فکر نہ کرو روزی کی، یعنی روزی کی چنتا نہ کرو، روزی دینے والا میں ہوں۔ تو روزی کی چنتا اگر نہ کرو، یہ باتیں قرآن کی، اللہ کی ہے، قرآن میں اللہ کی ہے، تو مسلمانوں کو پھر سرکار کو کوسنا کیوں چاہیے؟ ہمیں نوکری نہیں، یہ نہیں، وہ نہیں، پڑھتے لکھ تو تم ہو بھی نہیں اور نوکری چاہیے تمہیں۔ تو نوکری کی بات تم لوگ کیوں کرتے ہو؟ کیسے کر سکتے ہو جو اللہ نے تو منع کیا کہ فکر نہ کرو روزی کی؟ اور اسی آدھار پر یہ قرآن کے خلاف کام کرتے ہوئے بھی آج سمپورن وشو کے آنگن میں یہ جو ویمنستہ اسلام کے دوارا پھیلایا جا رہا ہے، یہ جیتے جاگتا سازش ہے۔ مسلمان غیر مسلموں کو پریشان کرنے کے لیے ہی یہ سارا تانڈو مچائے ہوئے ہیں، یہ سارا تانڈو کیے ہوئے ہیں۔ اس لیے میں دو ٹک میں اپنی باتوں کو آپ لوگوں تک پہنچا دینا اچت سمجھا، یکتی یگ سمجھا، اور مسلمانوں سے بھی یہی کہنا چاہا کہ قرآن میں اللہ نے صاف شبدوں میں ذکر فرمایا ہے کہ وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ فَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكَ وَالْعَاقِبَةُ لِلتَّقْوَىٰ۔ یہ ہے قرآن، یہ ہے اللہ کا حکم۔ تو آپ کو نماز خود پڑھنی چاہیے، خود نماز کو اپنے جیون میں اتارنا چاہیے، اور اپنے رشتہ داروں کو بھی نماز کے لیے تاکید کرنی چاہیے۔ تو گھر گھر میں جا کر کے لوگوں کو اٹھاؤ۔ لیکن یہ دنیا والوں کو جو سنا رہے اللہ اکبر اللہ اکبر، یہ کیوں؟ اللہ بڑا ہے، اللہ بڑا ہے۔ اللہ کیوں بڑا، کیسے بڑا ہو جائے گا؟ اللہ بڑا ہے تو وہ اسلام والوں کے لیے ہے، اوروں کے لیے اللہ بڑا نہیں ہے۔ جو اللہ تخت پر بیٹھتے ہوں گے وہ اللہ بڑا کیسے ہو جائے گا؟ الرحمن عرش استوا، وہ رحمان عرش پر بیٹھتا ہے تو عرش بڑا ہوگا یا اللہ بڑا ہوگا؟ خیر یہ تو بیچانی بات ہے، وہ ڈیبیٹ کا معاملہ ہے۔ آؤ سامنے آؤ، اس لیے میں دعوت دے رہا ہوں، نمنترن دے رہا ہوں کہ یہ غلط پرچار جو ہو رہا ہے یہ بالکل بند ہونی چاہیے۔ یہ مائک سے اذان لگانا بالکل بند ہونی چاہیے، یہ قرآن کے سمت ہے، قرآن کے انوسار ہے۔ تو میں دو ٹک میں اپنی باتوں کو آپ لوگوں تک پہنچانا یکت یگ سمجھا۔ اور یہ ویڈیو اچھی لگے شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، آئیکن بیل دبانا نہ بھولنا، جس سے کہ آپ کا اور ہمارا یہ رابطہ قائم رہے۔ انہی شبدوں کے ساتھ سبھی بھارت واسیوں کو چنتن اور منن کرنے کے لیے کہ مذہب کے دوارا ہی آپس میں بیر پھیلایا گیا ہے، مانو سماج میں ویمنستہ پھیلائی گئی ہے، اسے جاننے کے لیے، سمجھنے کے لیے قرآن کو اور اسلام کو جاننا بہت ضروری ہے۔ تو اسی ضروریات کو دیکھتے ہوئے میں آج لگ بھگ 39 ورش سے یہ کام آپ لوگوں کے سامنے کر رہا ہوں۔ اب 40واں ورش میں لگنے والا ہوں اس کام کو کرتے ہوئے۔ تو آئیے اس پر چنتن اور وچار کریں، صحیح اور غلط کا نرنے لیں۔ مانو ماتر کے لیے چاہیے ست کا دھارن، است کا تیاگ۔
یہ ہے مانوتا، ست کو دھارن کرنے میں اور اسد کو چھوڑنے میں سرودا ادت رہنا چاہیے، یا اسد کو تیاگنے میں سرودا ادت رہنا چاہیے۔ اسی میں عربی میں کہوں گا کہ خودو ما صفا برغا ما قذر، جہاں کہیں بھی صفائی ہو اس صفائی کو لو، جہاں کہیں بھی گندگی ہو اس سے باز آؤ۔ انہی شبدوں کے ساتھ آپ سب لوگوں کو بہت بہت